डियर स्टूडेंट अस्सलाम वालेकुम। यू आर वाचिंग उर्दू विद सर नवीद। तो आज का टॉपिक जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए कि सेकंड ईयर के जो है हम गेस्ट पेपर जो है शेयर करने लगे हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट जो है गेस्ट हैं। अगर आप इन गेस्ट पर जो है गौर करेंगे और इन पर जो तैयारी करेंगे तो आप यकीनन जो है बहुत अच्छे नंबर जो है ले सकते हैं। एक तो ये आपको गाइडलाइन देंगे कि किस तरह आप लोगों ने तैयारी करनी है और एक अच्छे नंबर आप किस तरह मैक्सिमम नंबर ले सकते हैं। इस हवाले से ये गेस्ट जो है बहुत इंपॉर्टेंट है और ये लेक्चर जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलते हैं बगैर वक्त ज़ाया किए सवाल नंबर 1 की तरफ। जो है वो सवाल नंबर 1 जो है वो 20 नंबर का जो है क्वेश्चन होता है, जैसे कि आप सब जानते हैं कि इस क्वेश्चन में जो है वो आपको दुरुस्त जवाब का इंतखाब करना होता है। यानी MCQs होते हैं, मारूजी सवालात होते हैं, 5 जो है वो 5-5 नंबर के 4 हिस्से होते हैं, 4 ऑप्शन दिए होते हैं। तो एक्चुअली इसमें 4 पोर्शन होते हैं। पहला जो हिस्सा नर्सरी असबाक है, यानी असबाक में से आपके 5 नंबर के जो है वो MCQs होते हैं। यानी सबक का नाम पूछा जा सकता है, मुसन्नफ़ का नाम जो है पूछा जा सकता है। इसके अलावा सबक की जो है वो या असबाक की जो सिन्फ जो है वो क्या है, वो नावल है, ड्रामा है या वो जो अफसाना है, क्या है, ये पूछा जा सकता है। तो इसीलिए या सबक के अंदर से कुछ जो है पूछा जा सकता है। इस तरह ग्रामर के जो है वो 5 नंबर है। रमूज़ औक़ाफ़ के ग्रामर में इमदादी अफ़आल है और हरूफ और मुताबिकत है। तो ये सब वाले से कुछ वीडियो हमारी जो है वो ऑलरेडी शेयर है। अगर आप हमारे चैनल पर देखें तो आपको ये मिल जाएंगे और एक अच्छी तैयारी कर सकते हैं। अच्छा जी, इसके अलावा जो है वो ये है कि इसके बारे में गैस तरह जो है वो देना जो है वो ज़रा मुश्किल होता है। बेहतरीन तरीका ये है कि गुज़िश्ता ये नोट देखिए, गुज़िश्ता 5 साल जो पेपर हैं उनके जो है सवालात देखें। ख़ास तौर पे अगर आप कोई भी मॉडल पेपर जो है वो आप उसको यूज़ करें तो हर मॉडल पेपर पर पिछले 5 सालों के लिखे होते हैं। ख़ास तौर पर उन जो है ऑप्शन पर ज़रूर गौर कीजिए। लिखा होता है जी ये जो ऑप्शन है ये पिछली 7 मरतबा है, ये 8 मरतबा है, ये 10 मरतबा है। तो ऐसे ऑप्शन जो बार बार रिपीट हो रहे हैं उनको ज़रूर जो है वो देखिएगा। तो आप इसमें अगर इस तरह तैयारी करेंगे तो मैक्सिमम जो है मार्क्स जो है वो आप इसमें जो है वो ले सकते हैं। नेक्स्ट ये क्वेश्चन नंबर जो है 2 की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर जो 2 है, इसके 2 हिस्से होते हैं। एक हिस्सा जो है नज़म से होता है और दूसरा हिस्सा जो है वो गज़ल से होता है। तो जो नज़म से है उधर ज़ैल अशार की तशरीह करें, नीज़ नज़म का उन्वान शायर का नाम भी जो है लिखिए। तो एक्चुअली जो है इसमें 1 नंबर जो है वो नज़म के उन्वान का है, 1 नंबर जो है शायर का नाम का है और जो है 2 अशार जो है वो आपको दिए जाते हैं और दोनों की जो है आपने जो है वो तशरीह जो है वो करनी होती है। तो तशरीह के हवाले से जो अहम नज़में हैं वो आपके साथ जो है शेयर कर देते हैं जी। पहली जो नज़म है हम्द है, दूसरी इस्लामी मसावात है, तीसरी नात है और चौथी जो है आदमी और 5वीं जो है नौजवान से ख़िताब है। तो जो है वो नज़म की तशरीह के हवाले से इंपॉर्टेंट है ये जी। इन जो है वो 5 नज़मों पर जो है ज़रूर फोकस कीजिए कि इनके अशार की तशरीह जो है वो अच्छी तरीके से तैयार करनी है आप लोगों ने। इसी क्वेश्चन नंबर 2 का जो 20 है, दर झैल अशार की तशरीह जो है करें और शायर का नाम लिखें। तो ये एक्चुअली जो है वो इसमें शायर का 1 नंबर होता है और 9 नंबर की जो है आपको तशरीह करनी होती है। और इसमें जो गज़ल किसी एक शायर की एक गज़ल के 3 अशार जो है वो आपको दे सकते हैं और तीनों के तीनों की आपको जो है तशरीह करनी होती है। इसमें कोई आपके पास जो है वो ऑप्शन जो है नहीं होता, तीनों अशार की जो आपको जो है तशरीह करनी होती है। तो अहम गज़लें जो है तशरीह के हवाले से इस साल जो आ सकती हैं, मीर दर्द की दोनों गज़लें जो है वो आपको तैयार करनी चाहिए। मुस्तफ़ी की पहली गज़ल और गालिब की पहली गज़ल और एक अल्लामा इकबाल की जो है दोनों गज़लें जो है वो आप जो है वो तैयार कर लें। तो इंशाअल्लाह उम्मीद है कि इसके अंदर से जो है वो ज़रूर जो है अशार जो है वो आएंगे। क्वेश्चन नंबर 3 की तरफ जो है वो चलते हैं जी। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 3 जो है वो सियाक़ व सबाक़ के हवाले से किसी एक जुज़्व की तशरीह करनी होती है और मुसन्नफ़ का नाम और सबक का उन्वान भी जो है तहरीर करना होता है। तो कुल मिला के इसके जो है 15 नंबर जो होते हैं। 1 नंबर जो है वो आपको मिलता है सबक के उन्वान का, 1 नंबर जो है मुसन्नफ़ के उन्वान का, 3 नंबर जो है सियाक़ व सबाक़ के होते हैं और 10 नंबर की जो आपको जो है वो तशरीह जो है वो करनी होती है। तो आपको जो है 2 जो है वो इक़्तिबासात जो है वो दिए होते हैं। 2 में से जो है किसी एक जुज़्व की जो आपने तशरीह करनी होती है। सियाक़ व सबाक़ हवाला मतन सियाक़ व सबाक़ और के हवाले से जो है तशरीह करनी है। तो अहम इक़्तिबासात जो है पूरी बुक से जो हमने आपके साथ जो है शेयर कर दिए हैं। अगर आप यहाँ पे गौर करें तो सफ़ा नंबर यानी किताब का सफ़ा नंबर दिया गया है, उसके सामने सबक का उन्वान दिया गया और अहम तरीन पैराग्राफ जो है वो दिए गए हैं। तो ये थोड़ा सा जूम भी कर देता हूँ जी, आप आराम से जो है इनको जो रीड आउट कर सकते हैं। ये देखिए पहला जो देखिए सफ़ा नंबर 1 लिखा हुआ है, मनाक़िब उमर बिन अब्दुल अज़ीज़, ये सबक का उन्वान है और इसका अहम तरीन पहला है जी उनका एक और कारनामा। यहाँ से ये जो है वो पैराग्राफ शुरू हो रहा है और आगे परवाह ना की।
اسی طرح صفحہ نمبر 3 پر جو ہے وہ آگے سبق کا عنوان دیا ہے، پیرا جو دیا ہے، آپ یہ تمام جو ہے پیراگراف ان جو ہے صفحہ نمبر پہ جائیے، سبق پہ جائیے. جیسے صفحہ نمبر 6 پہ تشکیل پاکستان ہے، اور اس میں جو ہے اہم جو ہے پیراگراف آپ کو دے دیا گیا. تو یہ ہم جو ہے آرام سے میں اس کو سکرول کر رہا ہوں، تو آپ ان سب کو جو ہے وہ باری باری جو ہے وہ اپنی کتاب پہ جو ہے ٹک کر لیں. تو یہ کوئی 12-13 جو ہے پیراگراف ہیں، امپورٹنٹ پیراگراف ہیں، اور اکثر انہی میں سے جو ہے تشریح جو ہے وہ آتی ہے. تو اس بار بھی ایکسپیکٹڈ ہے کہ انہی میں سے جو ہے وہ آئے گی. تو آپ ان میں سے کوئی بھی پیراگراف چھوڑیں گے نہیں، ان کی اچھی طریقے سے جو ہے وہ تیاری جو ہے وہ کریں گے. تو ان اسباق کو آپ نوٹ کر لیں، تیار کر لیں جی. نیکسٹ چلتے ہیں جی کویسچن نمبر 4 پہ. کسی ایک نصابی سبق کا خلاصہ لکھیں اور مصنف کا نام بھی جو ہے تحریر کریں. تو کویسچن نمبر جو 4 ہے، اس میں مصنف کا جو ہے وہ نام لکھنے کا جو ہے وہ 1 نمبر ہوتا ہے، اور جو ہے وہ 9 نمبر جو ہے وہ خلاصے کے جو ہوتے ہیں. تو اہم ترین اسباق جن کے خلاصے آپ کو تیار کرنے تھے، اس میں جی پہلا ہے نواب محسن الملک ہے، نمبر 2 پہ جو اکبری کی حماقتیں ہیں، نمبر 3 پہ پہلی فتح ہے، نمبر 4 پہ دستک ہے، 5 پہ ہوائی ہے، 6 پہ جو مولانا ظفر علی خان ہے، 7 پہ کتبہ کا قاضی. کویسچن نمبر 5 کی طرف چلتے ہیں. نظم کا خلاصہ، اہم ترین جو نظمیں جو ہے خلاصے کے لیے وہ آپ کے ساتھ شیئر کر دیتے ہیں. نمبر 1 پہ حمد ہے، نمبر 2 پہ نعت ہے، نمبر 3 پہ سراغ راہ رو ہے، نمبر 4 پہ خدا سرسبز رکھے اس چمن کو مہرباں ہو کر، نمبر 5 پہ ایک کوستانی سفر کے دوران میں. تو یہ نظمیں ہیں جی، ان نظموں کے خلاصے جو اچھی طریقے سے آپ نے تیار کرنے ہیں. سوال نمبر 6 کی طرف چلتے ہیں جی. کسی ایک عنوان پر مفصل مضمون جو ہے وہ لکھنا ہے. 20 نمبر کا یہ سوال ہوتا ہے، اور یہ 20 نمبر جو ہے وہ کے لیے آپ کو یہ کچھ اہم جو ہے عنوانات آپ کے ساتھ دیے ہیں، لیکن جو ہے وہ مضمون جو ہے لکھتے ہوئے ان باتوں کو آپ نے مد نظر رکھنا ہے کہ کوانٹٹی کے ساتھ کوالٹی بھی جو ہے وہ چیک کی جاتی ہے. کوالٹی بھی ہے اس پہ ہونی چاہیے اور کوانٹٹی بھی. تو 20 نمبر ایسے نہیں مل جاتے، کم از کم 8 صفحات جو ہے وہ آپ کو لکھنے ہیں. تو اس کے لیے یہ ضروری ہے کہ آپ ان مضامین کو اچھے طریقے سے یاد کریں. تو پہلا مضمون دیکھیے، اسوہ حسنہ محسن انسانیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کے حوالے سے کوئی بھی پہلو آ سکتا ہے، تو رحمت للعالمین بھی آ سکتا ہے، تو وہ آپ کو اچھے طریقے سے یاد ہونا چاہیے. نمبر 2 پہ ہے جی میری پسندیدہ کتاب ہے قرآن پاک، بھی جو ہے وہ موضوع جو ہے اس کا آ سکتا ہے. اسی طرح تیسرے پہ دیکھیں اسلام ایک مکمل ضابطہ حیات ہے. نمبر 4 پہ علامہ اقبال میرے پسندیدہ شاعر یا میرے پسندیدہ ادیب آ سکتا ہے. نمبر 5 پہ ہے جی اردو بطور قومی زبان، اردو ذریعہ تعلیم. نمبر 6 پہ ہے جی اتحاد عالم اسلام، اسلامی اخوت. اس وقت یہ برننگ ایشو ہے پوری دنیا میں. آپ دیکھیں کہ جو ہے وہ ضرورت ہے اتحاد عالم اسلام کی یا اسلامی اخوت کی بہت زیادہ ضرورت ہے. یہ برننگ ایشو ہے، تو اس پہ آ سکتا ہے جی اس پر مضمون. تعلیم نسواں امپورٹنٹ ہے، اس حوالے سے آ سکتا ہے. سماجی برائیاں اور ان کا سد باب آ سکتا ہے. موبائل فون انٹرنیٹ کے فوائد و نقصانات، یہ بھی امپورٹنٹ ہے. دہشت گردی ایک بار پھر سر اٹھا رہی ہے جی، یہ بھی برننگ ایشو ہے، اس پہ آ سکتا ہے. جمہوریت جو ہے ابھی جو ہے انتخابات ہوئے ہیں، یہ بھی ایک برننگ ایشو ہے، اور ابھی بھی انتخابات کا پروسیس جو ہے وہ چل رہا ہے، تو یہ بھی امپورٹنٹ ہے جی، یہ بھی آ سکتا ہے. شجرکاری، اس کی اہمیت اور ضرورت آ سکتا ہے. مسئلہ فلسطین جی موسٹ امپورٹنٹ ہے. اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں کہ پوری دنیا یہ مسئلہ جو ہے وہ اجاگر ہوا ہے، تو یہ برننگ ایشو ہے، اس موضوع پہ مضمون آ سکتا ہے. نمبر لاسٹ پہ جو ہے وہ ماحولیاتی آلودگی، یہ بھی پوری دنیا میں ایک اہم مسئلہ ہے. تو ماحولیاتی آلودگی کس طرح پوری دنیا کو متاثر کرے. تو یہ کچھ مضامین ہیں جی امپورٹنٹ ہے، ان سب کو جو ہے وہ آپ نوٹ کر لیجئے اور یاد کریں. اور 20 نمبر کا کیونکہ سوال ہے، تو اس لیے جو ان کو یاد کرنا جو ہے بہت زیادہ ضروری ہے. کویسچن نمبر جو ہے 7 کی طرف چلتے ہیں. یا آپ کو یہ آپ کا لاسٹ جو ہے کویسچن ہوتا ہے، یا آپ کو خط آئے گا جی، یا آپ کو آبیتی آئے گی. اگر خط آئے گا تو پھر خط لکھنا ہے، اگر آبیتی آئے گی تو آبیتی تحریر کرنی ہے. زیادہ تر جو اگر ہم پیپر دیکھتے ہیں تو وہ خطوط ہی آتے ہیں، آبیتی جو ہے وہ کم ہی آتی ہے، لیکن کیونکہ ہمارے سلیبس کا حصہ ہے تو اس لیے آپ کو جو ہے وہ یہ دونوں ہی کرنے پڑیں گے. اہم ترین خطوط آپ کے ساتھ شیئر کر دیتے ہیں جی. چھوٹے بھائی کے نام، ہم نصابی سرگرمیوں میں حصہ لینے کے لیے خط، دوست کی والدہ کی وفات پر اظہار تعزیت کے لیے خط، چھوٹے بھائی کو بری عادات ترک کرنے کے لیے خط، مستقبل کے عزائم کے بارے میں بڑے بھائی کے نام خط، امتحانی کارکردگی کے بارے میں والد صاحب کے نام خط. اسی طرح مدیر کے نام بھی لکھنے ہوتے ہیں، تو یہ 3-4 جو امپورٹنٹ ہیں جی. ٹریفک حادثات کے متعلق مدیر کے نام خط، بڑھتے ہوئے جرائم کے متعلق
مدیر یا ایڈیٹر کے نام جو ہے خط، بڑھتی ہوئی مہنگائی یا بڑھتی ہوئی بے روزگاری کے متعلق مدیر کے نام خط۔ تو یہ امپورٹنٹ خطوط ہیں جی، ان پہ جو ہے وہ آپ نے فوکس کرنا ہے، تیاری کرنی ہے، اور اگر امید ہے انشاءاللہ اس میں آ جائے گا، اگر نہ بھی آئے تو ملتے جلتے موضوع آئیں گے انشاءاللہ، اچھی تیاری آپ جو ہے وہ کر سکیں گے، اچھے نمبر۔ تو یہ جیسے کہا ہے کہ زیادہ تر تو خطوط آتے ہیں، لیکن آپ کے سلیبس میں آپ بیتیاں بھی آپ کے سلیبس کا حصہ ہے، تو یہ اہم آپ بیتیاں ہیں جی، ان کو بھی آپ نے تیار کرنا ہے، میں بھی جو ہے وہ آپ بیتی آ سکتی ہے۔ تو یہ اہم جو آپ بیتی ہیں وہ دیکھیے، پھول کی آپ بیتی ہے، پرانی عمارت کی آپ بیتی ہے، پرانا جو ہے کوٹ کی آپ بیتی ہے، پرانا نوٹ کی آپ بیتی ہے، کتاب کی آپ بیتی ہے، جوتا کی آپ بیتی ہے، کرسی کی آپ بیتی ہے، گھوڑا کی آپ بیتی ہے۔ تو یہ بچوں جو ہے وہ آخری کوشچن تھا، کوشچن نمبر جو ہے 7۔ تو اس طرح کل ملا کے یہ جو آپ کے ساتھ میں تمام کوشچن جو ہے وہ شیئر کیے ہیں، تو ان پر آپ جو ہے فوکس کریں گے، خاص طور پر یہ جو آپ کو پیراگراف دیے ہیں یہ آپ کی بہت مدد کریں گے کہ جو ہے وہ آپ کو پوری کتاب پورے لیسن جو ہے وہ تیار کرنا مشکل ہو جاتے ہیں، لیکن اگر آپ لیسن کے اندر سے کچھ پیراگراف کو کر لیں گے تو آپ کم وقت میں زیادہ اچھی تیاری جو ہے کر لیں گے۔ اور اسی طرح کچھ اسباق کے خلاصے بتائے ہیں، کچھ آپ کو اہم غزلیں اور جو ہے نظمیں بتائی ہیں، تو یقیناً اگر آپ ان پہ فوکس رکھیں گے تو ایک اچھی جو ہے وہ تیاری کر سکیں گے، اور اچھا جو ہے وہ جو ہے رزلٹ بھی حاصل کر سکیں گے۔ اس کے علاوہ اردو میں ایک بہت بڑا مسئلہ جو بچوں کو ہوتا ہے وہ ہے ٹائم مینجمنٹ۔ آج بھی ہمیں جو ہے پیپر جب لینے جاتے ہیں تو اکثر بچے اردو کے پیپر کو مکمل جو ہے وہ اس ٹائم میں نہیں کر سکتے، تو ہماری ایک ویڈیو ہے، آپ اسے دیکھ سکتے ہیں کہ ہاؤ ٹو مینیج ٹائم ان اردو پیپر۔ تو اردو کے پرچے میں کس طرح جو ہے وہ آپ جو ہے ان ٹائم پیپر، بلکہ آپ کے پاس 10-12 منٹ پیپر کو ری چیک کرنے کے لیے بھی بچ جائیں گے، تو اس کو بھی دیکھ سکتے ہیں۔ تو وہ ویڈیو میں آپ جو اپنے ڈسکرپشن میں شیئر کر دوں گا، آپ اسے دیکھ کر جو ہے وہ اس کو بھی دیکھ سکتے ہیں، اور اچھے طرح سے اپنے وقت کا استعمال کر کے اچھا پیپر جو ہے بر وقت کر سکتے ہیں، اور میکسیمم مارکس جو ہے اردو میں جو ہے لے سکتے ہیں۔ تو دوستو یہ آج کی جو ہماری ویڈیو تھی، اس کو جو ہے وہ آپ اسی طریقے سے اردو کے پیپر کی تیاری کریں تو یقیناً اچھے رزلٹ جو ہے وہ آپ حاصل کر سکیں گے۔ ویڈیو اچھی لگی تو اپنے دوسرے جو ساتھی ہیں، اسٹوڈنٹ ہیں، ان کے ساتھ جو ہے شیئر کریں تاکہ ان کا بھی جو ہے اس سے استفادہ حاصل کر سکے۔ آپ کی سماعتوں کا بہت شکریہ۔ ویڈیو اچھی لگی تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ آپ کی سماعتوں کا شکریہ۔ اللہ حافظ۔